अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अप्रैल 2025 की 19 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरे जब अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार की आंखों में धूल झोंक दी है। और धूल झोंकने के लिए इस वक्त फ्रंट फुट पर इमरान खान की जो खिलाड़ी हैं, जो टाइग्रेसेस हैं, उनको आप रेल क्वींस यानी सिन्फ आहन कह सकते हैं। एक तरफ घुंघरू तोड़कर नाचती मरकजी मर्द कयादत है बराए नाम, और दूसरी तरफ वो ख्वातीन है जो जेर अताब है, जेर हिरासत है, गिरफ्तार होती हैं, फिर भी चेहरे पर मुस्कुराहट है, जरा बराबर गम नहीं है, और उनको कॉम्प्रोमाइज होने के ताने भी सुनने को मिल रहे हैं। तो वो कौन सी ख्वातीन है जिन्होंने आज डंके की चोट के ऊपर यह बताया कि हम तो नाम लेंगे, हम बात करेंगे, रोकना है तो रोको। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। फिर जो मरकजी क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, आज जरा व्लॉग में मैं डिफरेंट बातें करने लगा हूं। क्या ये वाकयातन मुखलिस है इमरान खान साहब के नजरिए और मंशूर के ऊपर, और उन्होंने जो डायरेक्शन दी है पार्टी को और अवाम पाकिस्तान को, उसके लिए, सहाफियों के साथ लॉयलिटी के लिए किसी हद तक वो खान साहब के साथ मुखलिस है या फिर लंबी लेट चुकी है? आज जरा डिफरेंट इसके ऊपर बात होगी। फिर हालात मुल्क के ये हैं कि कोई भी थोड़ी सी तहकीक करता है तो उसके खानवादे को अताब बर्दाश्त करना पड़ता है। हाल ही में अहमद नूरानी, फिर और बहुत सारे हमारे दोस्त हैं जिनके साथ ये वाकया पेश आया। कुछ के तो यूट्यूब चैनल बात करना बंद हो गए, हालात इतने मुख्तलिफ, कुछ के अकाउंट्स बंद हो चुके हैं। अभी बहुत सारे नाम जो है वो अब बताने को तैयार ही नहीं है कि कौन कौन है। उसकी डिटेल्स और कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इमरान खान के सनफे आहन नाम मैं लेना चाहूंगा। यास्मीन राशिद साहिबा, अलीमा खान साहिबा, नौरीन खानम साहिबा, उज़मा खानम साहिबा, आलिया हमजा मलिक, तैयबा राजा, सनम जावेद खान, एंड लिस्ट गोज ऑन, कंवल शोजब, जरताज गुल। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी कयादत की घुंघरू तोड़ती मर्द कयादत से कई हजार गुना बेहतर और वेलर रिफ्लेक्ट कर चुकी हैं अपनी प्रेजेंस से। कल जिस तरह से अलीमा खान साहिबा के साथ हुआ, पिछले हफ्ते भी हुआ, फिर कल आलिया हमजा मलिक को कन्वेंशन से जिस तरह से उठाया गया, उनको जेर हिरासत रखा गया, उनके कारकुनान को पकड़ा गया, आज अदालत में लाया गया, उनके पास पर्चा क्या था वो भी हम सबको पता है, झूठी एफआईआर, और फिर अदालत ने उनको जमानत पर रिहा भी कर दिया गया। उनकी जो तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त सर्कुलेट कर रही है, ये वेलर को रिफ्लेक्ट कर रही है, बहादुरी को, सनफे आहन होने को। ये मर्द मरकजी कयादत पीटीआई की उसके मुंह पर जोरदार तमाचा मारती ख्वातीन है कि आपको जरा बराबर शर्म हो तो आपसे बेहतर ये कंडक्ट रखती है। आलिया हमजा, सनम जावेद, और इनकी मजीद अभी गिरफ्तारियां होनी है कुछ दिन में, एक्सपेक्टेड है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। लेकिन इन्होंने जो मैसेज दिया है ये बड़ा स्ट्रांग मैसेज है कि आप मर्दों से ये ज्यादा ब्रेव भी हैं, कनात पसंद भी हैं, लॉयल भी हैं, और पाकिस्तान से ज्यादा मोहब्बत भी करती है। तो आज आलिया हमजा मलिक साहिबा की जब जमानत हुई है, उस वक्त उन्होंने कुछ जुमले दिए, बोला, वो क्या बोला मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहती हैं जो भी कन्वेंशन था उससे किसी और को क्या डर था, इनसे पूछा जाए रात से हमें क्यों हब्से भेजा में रखा गया है। एक नई एफआईआर, एक नया मेडल है, क्या तफ्तीशी अफसर अदालत के सामने हलफ देगा? मैं अपने कारकुनान को बचाने के लिए हर हद तक जाने की कोशिश करूंगी। 4 पुलिस एहलकार थे, वर्करों को कहा था पुरअमन तौर पर चले जाएं, जुल्म जितना मर्जी कर लें, हम हंसकर सह लेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। पुलिस पर किसने पथराव नहीं किया? पुलिस से पूछे, इनके सामने मैं खड़ी थी, एक पत्थर भी किसी ने नहीं मारा, सिर्फ एक जाली एफआईआर, 2 नंबर एफआईआर काट कर हमें इस तरह से ये दबा नहीं सकते। फिर आलिया हमजा मलिक साहिबा के साथ कुछ और वर्कर्स थे जिनका अरेस्ट हुआ। आलिया हमजा के हमरा गिरफ्तार होने वाले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी इंसाफ यूथ विंग शुमाली पंजाब सुमेर अब्बासी और सदर पीपी 19 रावलपिंडी जमाल जफर भट्टी, जिनको इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जुडिशियल कर दिया है, अब उन्हें जेल भेजने का हुक्म दिया गया। तो ये हालात है। इन हालात के अंदर मर्द मरकजी क़यादत क्या कर रही है?
جو میرے پاس انفارمیشن ہے، جو میں انالیسس کر رہا ہوں، اسیس کر رہا ہوں سچویشن کو، مرد مرکزی قیادت، ویسے تو مرد لگنا نہیں چاہیے لیکن کیونکہ ان کی جینڈر ہے تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں، اس مرکزی قیادت کو اب یہ فیل مل چکا ہے گزشتہ 2.5 سال کے اندر کہ عمران خان تو جس کنفرنٹریشن پہ ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹنے لگے. عمران خان اپنے نظریے پہ ڈٹا ہوا ہے، ان کو کوئی منا بھی نہیں سکتا، اور اس کا حل کوئی ڈیل بھی نہیں ہے. تو اس لیے آپ چپ کر کے سائڈ پہ بیٹھ جاؤ. یعنی مرکزی قیادت کے مردانہ وار جو شخصیات ہیں انہوں نے تیاری کر لی ہے کہ آپ چپ کر کے سائڈ پہ بیٹھ جاؤ اور ان سے کہو ٹھیک ہے آپ علیمہ خان صاحبہ کو آگے کر دیں، آپ خواتین کو آگے کر دیں، آپ نے کرنا ہے تو کریں، ہم تو بس ہم مورل سپورٹ کرتے رہیں گے، ہم نے کسی احتجاج میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنا. 26 نومبر کے بعد کوئی میسو پروٹیسٹ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کرنے میں ناکام رہی ہے. اب ان کا جو سودا ہے وہ بک عمران خان کے نام پر رہا ہے اور یہ عمران خان کے نام کا سودا کر چکے ہیں. یہ جملہ میرا یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ مورخ بھی لکھے گا اس چیز کو. تو اب اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے کیا نہیں نکل سکتا، بہرحال انہوں نے گھنگرو توڑ دیے ہیں اور چھما چھم ناچے جا رہے ہیں اور عمران خان صاحب کا یہ سودا کر چکے ہیں. اب خان صاحب کے ساتھ لوئل کون ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نوجوان آئی ایس ایف کا اسٹوڈنٹ، ٹائیگر، دور دراز رہنے والے پڑھے لکھے بچے، وہ عمران خان صاحب کی رہائی بھی چاہتے ہیں اور ان کے لیے باہر نکلنا بھی چاہتے ہیں. مرکزی قیادت جو ہے ان کو کنونس ہی نہیں کر پا رہی. ان کو پتا ہے کہ اگر آج ہم نے اس کے اوپر کوئی اور ڈیبیٹ کرنا شروع کر دی، دونوں طرف کھیلنے کے پیغامات کو جو ہے وہ انڈورس کرنا شروع کر دیا، ہماری سیاست دبردوز ہو جائے گی. اور دبردوز سیاست سے بچنے کے چکر میں وہ نہ آ رہے ہیں، نہ نکل رہے ہیں، نہ بیٹھ رہے، چین کہیں نہیں ہے، چین ایک پل نہیں. تو یہ سچویشن ہے. ملک کے حالات جو ہیں وہ یہ کہ صحافی یعنی یوٹیوبرز جو کھل کر بات کر رہے ہیں، ان کے یوٹیوب چینل ڈیمونیٹائز کرنے کے لیے بڑے بڑے معاملات ہو رہے ہیں جی. ان کے اکاؤنٹس، بینک ٹرانزیکشن والے اکاؤنٹ جو ہے وہ فریز ہو رہے ہیں، کمرشل بینک اکاؤنٹ. بینکوں کو بھی شرم نہیں آ رہی، ٹھیک ہے؟ قدغنے دیکھیں جی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ظلم اتنا جتنا کہ پھر نا بد دعاؤں سے آپ برداشت کر سکو. یہ یاد رکھیں، یہ جو حکومت کر رہی ہے نا، یہ جو کر رہی ہے، ان کے کسی بڑے کے ایک بیٹے، بچے، بہن، بھائی کسی کے ساتھ ہوا ہوتا نا، انہوں نے لنکا ڈھا دینی تھی. یہ ہم مڈل کلاس، یہ چھوٹے گھروں سے تعلق رکھنے والے جنہوں نے خواب دیکھے ہوتے ہیں، محنت کی ہوتی ہے، ان کا ان سے کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ہم تو سہ لیں گے بھائی، وقت بدلتے دیر نہیں لگتی ہوتی. یاد رکھیے گا، مشکل جس کے اوپر پڑی اس کو لگ پتا جائے گا پھر بعد میں، اور یہ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی. ہمیں اچھی طرح یاد ہے ماضی میں بھی اس طرح کے بہت سارے فرعون آئے، مکے لہراتے رہے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. اس کے بعد پھر عبرت کا نشان بنتے ہوئے دنیا نے ان کو دیکھا. یہ کرما ہے، یہ حقائق ہیں دنیا کے، مقافات عمل ہے، اس کو آپ چھوڑ نہیں سکتے. یہ میں ابھی دیکھ رہا تھا، اسلام آباد سے 1 ماہ قبل احمد نورانی کے 2 لاپتہ بھائیوں کے اغوا کیس میں درج FIR کی کاپی فراہم کرنے کی مدعی سائرہ بشیر کی درخواست پر سماعت. تھانہ نون کے SHO پیش نہیں ہوئے جی، ان کی عدم پیشی پر سب انسپیکٹر پیش ہوئے. SHO بوجہ مصروف ہے، اللہ اکبر، بہت مصروف ہے SHO صاحب، وہ نہیں پیش ہو سکے. سب انسپیکٹر کے آنے کے اوپر جو ہے سماعت 21 اپریل تک ملتوی کر دی گئی. یہ ہمارا نظام قانون اور انصاف ہے، پیچھے یہ رہ گیا. اب دیکھتے ہیں پھر آگے زندگانی میں کیا چیزیں چلتی ہیں. تحریک انصاف نے دھاندلی میں اضافی دستاویزات جمع کرا دی. دھاندلی کے معاملے کے اوپر اضافی دستاویزات میں اخباری تلاشی شامل. اضافی دستاویزات میں سپریم کورٹ کا اکتوبر 2016 کا فیصلہ شامل. تحریک انصاف نے الیکشن 2024 دھاندلی میں اضافی دستاویزات جمع کرانے کی استدعا کی تھی. عدالت نے دستاویزات جمع کرانے کی کارروائی کو ملتوی کر دیا تھا جناب. اچھا، آج حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی بولے ہیں. انہوں نے کیا بولا ہے ذرا وہ بھی کامنٹ سنیے گا. وہ کہتے ہیں میرا بیٹا حسان نیازی آج بھی اداروں کی تحویل میں ہے. ہوم سیکٹری، IG جیل، سپرنٹینڈنٹ جیل کا جواب ایک ہی ہے کہ آپ کے بیٹے کے معاملے میں SOPs بہت زیادہ سخت ہیں. معافی مانگنے والے بے گناہ ٹھہرے، میرے بیٹے کو سزا دینے میں انصاف کے ترازو میں ڈنڈی ماری گئی ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب ایک باپ، ایک صحافی اور ہے بھی پرو نون لیگ، سب کو پتا ہے. یہ ان کے کامنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اور پھر آج جو ہے ایک بڑی گرفتاری ڈالی گئی ہے ڈیالہ جیل کے باہر سے. ایک بندہ، اس نے نوجوان تھا، وزیرستان سے آیا ہوا، اس نے PTI کے جھنڈوں والا جو لباس ہے وہ زیب تن کر رکھا تھا، اور اس لباس کو پہنے ہوئے دیکھ کے اس کو پکڑ لیا گیا اور بڑا ایک کارنامہ مار دیا گیا جناب. بس یہ ہے پاکستان کے اندر یہ ہو رہا ہے. علینا شگری صاحبہ کہتی ہیں علی امین گنڈا پور نے اپنے فون میں علیمہ خان کا نمبر بلاک کیا ہوا ہے. اب یہ ان کا دعویٰ ہے، ہو سکتا ہے ایسا ہو سکتا ہے نہ بھی ہو. میں اتنا کہنا چاہوں گا اگر ایسا کیا ہے تو کیسے کر لیتے ہو یار. محمد حنیف صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کا 6 سال تک ڈنڈا چلتا رہا، اب وہ انارکلی جا کر ناشتہ بھی نہیں کر سکتے. انہیں پتہ نہیں کہ قوم کس قسم کا پیار دے دے. وہ اپنے ملک میں رہ کر بھی اوورسیز ہو گئے ہیں.
یہ تو ہے بہرحال، یہ حالات تو اپنی جگہ کے اوپر ہیں. اب وہ مریم نواز شریف صاحبہ کو خراج تحسین پیش کرنے والوں نے کچھ یوں پیش کیا: مریم نواز کے معذور افراد کے لیے منعقد تقریب میں شرکت کے روح پرور مناظر. کتنے روح پرور مناظر ہیں، میڈم چیف منسٹر سے ہاتھ ملاؤ، ویری ویل ڈن، یہ اناؤنسمنٹ کرتا رہا بندہ وہاں پر. روح پرور مناظر کا جو استعمال ہے وہ کتنا اہم ہے اور کتنا متبرک ہے، یہ علماء دین ہی اس کے اوپر کامنٹ کر سکتے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. سنم جاوید کہتی ہیں کبھی خواتین پر جنگ، بغاوت، غداری، ریاست پر حملے کے کیس بناتے ہیں، کبھی خان کی بہنوں کو اندھے طوفان اور بارش میں شمشان سڑک پر چھوڑ جاتے ہیں. اب بتائیں اس کے اوپر کوئی آیات وایات؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.